बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। आज का सूरज गुरूब हो गया, मुअज्जिन ने अज़ानें दी होंगी, नेकी ने सदा दी होगी, फलाह ने ताक़ुब किया होगा। सलात की पेशवाई के लिए बंदगाने आली मुताली ज़रूर पहुँचे होंगे, मगर कहाँ? अयोध्या में कहाँ? अयोध्या की तारीख़ी बाबरी मस्जिद के मुतालिक आज लखनऊ की एक अदालत ने अपना फ़ैसला सुना दिया। मुसलमानों के इज्तिमाई शऊर को और हिंदुस्तान पर अपने मान को हमेशा हमेशा के लिए रौंद दिया। मुसलमान हिंदुस्तान से क्या तवक्को रख सकते हैं, इसका फ़ैसला आज लखनऊ की एक अदालत ने हमेशा हमेशा के लिए कर दिया। हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए दिन कैसा होगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन पाकिस्तानी मुसलमानों के लिए ये दिन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर अपने एतमाद में इजाफे का दिन है। अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा ने जिस ख्वाब को देखा था, उस ख्वाब की ताबीर पर अपने एतमाद को बढ़ता हुआ देखने का दिन है। हम आज अपने मरहूम कायदीन को हमेशा हमेशा के लिए याद करते हुए, उनको खराज अकीदत पेश करते हुए इस प्रोग्राम में बाबरी मस्जिद की शहादत से मुताल्लिक कुछ पहलुओं पर गुफ्तगू करेंगे। कायद-ए-आज़म जिंदाबाद, अल्लामा इकबाल जिंदाबाद। लखनऊ की अदालत ने तारीख़ी बाबरी मस्जिद की शहादत से मुताल्लिक जो आज फ़ैसला सुनाया, उसके मुताल्लिक भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने अदालत को पाबंद किया था कि वो 31 अगस्त तक इसका फ़ैसला सुनाए। फिर 22 अगस्त को इस अदालत को एक और मौका दिया और सितंबर की आखिरी तारीख़ तक इस फ़ैसले को सुनाने के लिए पाबंद किया। आज बाबरी मस्जिद की शहादत के मुतालिक फ़ैसला सुनाते हुए तमाम मुल्ज़िमान को लखनऊ की अदालत ने बरी कर दिया। अदालत से बरी होने के बाद मुल्ज़िमान ने खुशी का इजहार किया और कहा कि आज हिंदू धर्म की फतह का दिन है। समझने की ज़रूरत है कि ये मुकदमात थे क्या। बाबरी मस्जिद की शहादत पर 2 मुकदमात अदालत में ज़ेर समाअत थे। एक मुकदमा ज़मीन की मिल्कियत से मुताल्लिक था। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता बरस नवंबर में इसका फ़ैसला सुनाते हुए इस ज़मीन के मुताल्लिक ये फ़ैसला दिया था कि ये मंदिर की ज़मीन है और इस मकाम पर नरेंद्र मोदी ने इस फ़ैसले के बाद एक पुरशको तकरीब में राम मंदिर का संग बुनियाद भी रख दिया था। दूसरा मुकदमा बाबरी मस्जिद की शहादत से मुताल्लिक था। इसी मुकदमे के हवाले से लखनऊ की अदालत ने आज फ़ैसला सुनाया है। 6 दिसंबर 1992 को एक बड़े हुजूम ने बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया था। ये मस्जिद 500 साल कबल इंडिया के पहले मुग़ल बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर के हाथों उनके दौर में तामीर हुई थी। हिंदू इंतहा पसंदों ने भारत भर में ऐसी बेशतर मसाजिद और मुसलमानों के तारीख़ी मकामात के हवाले से ये दावा किया है कि ये दरअसल हिंदुओं की तारीख़ी जगहें और हिंदुओं के अकायद से मुताल्लिक़ जगह हैं जिस पर मुसलमानों के कब्ज़े हैं। एक एक करके वो उन कब्ज़ों को छुड़ाने की बात कर रहे हैं। बाबरी मस्जिद इसका आगाज़ था। बाबरी मस्जिद की शहादत पर अयोध्या की इंतज़ामिया ने 2 मुकदमात दर्ज करवाए थे। एक उन इंतहा पसंदों के ख़िलाफ़ था जिन्होंने बाबरी मस्जिद की शहादत में हिस्सा लिया था या हमलावर थे, लेकिन दूसरा मुकदमा इंतहाई इम्पोर्टेंट था जो मुसलमानों के नुक्ते नज़र से आज तक मरकज़ तवज्जो बना हुआ था। वो बाबरी मस्जिद की शहादत की साजिश से मुताल्लिक़ था कि आखिर ये साजिश रची किसने थी। हैरत अंगेज़ बात यह है कि लखनऊ की अदालत ने आज इस हवाले से भी मुसलमानों को मायूस किया। बाद में ये दोनों मुकदमात यकजा कर दिए गए। पहले ये 2 मुकदमात राय बरेली और लखनऊ की अलग अलग अदालतों में चल रहे थे। यकजा करने के बाद इस मुकदमे को लखनऊ की अदालत में सुना जा रहा था। मुसलमानों के लिए इसमें अहम बात क्या थी? मुसलमानों के लिए अहम बात ये थी कि साजिश से मुताल्लिक अदालत क्या फ़ैसला देती है। आज की अदालत ने फ़ैसला ये दिया कि अयोध्या की मस्जिद शहीद करने वाले तमाम मुल्ज़िमान के मुताल्लिक सबूत नाकाफ़ी है, शवाहिद नाकाफ़ी है, इसलिए वो बरी किए जाते हैं। और
اس حوالے سے جو سازش رچی گئی تھی اس کو بھی سرے سے تسلیم نہیں کیا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جب تاریخی بابری مسجد کو شہید کیا گیا تو بھارتی وزیر اعظم نرسمہا راؤ تھے۔ نرسمہا راؤ نے اس پر ایک کتاب لکھی۔ اس کتاب میں اس سازش کے تمام تانے بانے خود وزیر اعظم نے بیان کیے۔ کانگریس کے وہ وزیر اعظم تھے۔ بی جے پی نے اس پورے کھیل کے ذریعے مرکزی اقتدار پر قبضہ کرنے کا خواب دیکھا تھا، اور یہ ایک بہت بڑے منصوبے کا حصہ تھا جس کے متعلق میں بھی بعد میں بات کروں گا۔ نومبر میں جب بابری مسجد اراضی کیس کا فیصلہ آیا تو عدالت نے ایک طرح سے مسلمانوں کے دلجوئی کرنے کی کوشش کی تھی، اور وہ اس طرح کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ملکیت کا فیصلہ تو کر دیا تھا کہ یہ ملکیت ہندوؤں کی ہے، 500 سال پہلے کی یہ مسجد ہے تو کیا ہوا، لیکن ساتھ میں بابری مسجد کو شہید کرنے کے عمل کو ایک مجرمانہ فعل مانا تھا۔ مجرمانہ فعل مان کر اس کا کوئی اثر مسلمانوں پر نہیں پڑنا تھا۔ زمین کی ملکیت ہندوؤں کی تسلیم کر لی گئی تھی، اس لیے اراضی تو ہندوؤں کو مل جانی تھی۔ نریندر مودی نے بلا تاخیر وہاں سنگ بنیاد رکھ دیا۔ آج کے فیصلے میں جو لکھنؤ کی ضلعی عدالت میں ہوا، اس میں ہندوؤں کو یا ہندو انتہا پسندوں کو بری کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ میں مجرمانہ فعل مانا گیا تھا اس کی بھی کوئی وقت آج کے فیصلے کے بعد باقی نہیں رہی۔ سوال یہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ ہندوستان میں ہو کیا رہا ہے؟ یہ قیام پاکستان سے لے کر آج تک ہندوستان میں جو ہو رہا ہے اس کی حکمت عملی کو سمجھنے کی ایک کوشش ہے۔ ہندو انتہا پسند ہجومی تشدد کا سہارا لیتے ہیں، مسلمانوں کی املاک پر حملہ کرتے ہیں، تاریخی مقامات پر اپنے دعوے کرتے ہیں، ایک ایک عمارت کو اپنی ہندو عقائد کے مطابق اس کی تشریح کرنے کے بعد اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ذریعہ ہجومی تشدد ہوتا ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، قانون مدد نہیں کر پاتا، عدالتیں فیصلہ نہیں کر پاتی، نچلی عدالتوں سے لے کر اعلیٰ عدالتوں تک اس قسم کے جہاں پر ہجومی تشدد ہوتے ہیں فیصلے کوئی نہیں آ پاتے۔ بابری مسجد بھی اسی کی نظر ہوئی۔ بنیادی طور پر بابری مسجد کو مجرمانہ فعل سپریم کورٹ کے فیصلے میں مانے جانے کے بعد آج جب اس کا فیصلہ ہوا اور یہ ملزمان بری ہوئے تو عدالت جو فیصلہ دے رہی تھی اور جس بنیاد پر فیصلہ دے رہی تھی اس کی تردید خود اس عدالت سے باہر نکلنے کے بعد ملزمان نے کر دی۔ ملزمان نے باہر نکل کر احاطۂ عدالت میں ٹی وی چینلز کے سامنے کہا کہ مسجد کو ہم نے شہید کیا، ہم بہت غصے میں تھے، ہنومان جی ہمارے اندر سما گئے تھے، اور یہ ہندو مذہب اور دھرم کی فتح ہے۔ سوال یہ ہے کہ جو عدالت ابھی کچھ دیر پہلے یہ کہہ رہی تھی کہ اس کے ذمہ دار یہ نہیں ہیں اور اس کے لیے ثبوت ناکافی ہے، وہ عدالت سے باہر نکل کر یہ بات کر رہے تھے۔ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ اس کے ثبوت و شواہد نہیں تھے۔ سینکڑوں گواہان پیش ہوئے، 600 کے قریب دستاویزی شہادتیں عدالت کے روبرو رکھی گئی تھی، مگر عدالت نے یہ فیصلہ کیا۔ دراصل انڈیا کی عدالتیں گزشتہ 3 دہائیوں سے یہی کام کر رہی ہے۔ بی جے پی نے، وشو ہندو پریشد نے بابری مسجد کے ذریعے حاصل کیا کیا؟ بی جے پی ہندوستان کے سیاسی منظر نامے پر کوئی مرکزی جماعت نہیں تھی، یہ ایک چھوٹی جماعت تھی، اور اس کے اہم ترین رہنما ایل کے اڈوانی تھے جو بی جے پی کے شریک بانی تھے۔ ایل کے اڈوانی نے ہندو تعصب کو ہندو سیاست اور ہندوستانی سیاست کا ایک مرکزی نقطہ بنایا، اور پورے ہندوستان میں ہندو انتہا پسندی کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا۔ ایل کے اڈوانی نے اس کے لیے ایک مہم مرتب کی، پورے ہندوستان سے اپنے رضاکاروں کو اکٹھا کیا، اور تاریخی بابری مسجد کو انہوں نے بھارت کے لیے، ہندوستان کے لیے ایک قومی کلنک قرار دیا۔ ہندو تعصب ابلنے لگا، ہندوؤں کے جذبات کھولنے لگے، برہمن مزاج بپھرنے لگا۔ ایل کے اڈوانی اس کی لہروں پر سوار ہوئے اور پورے ہندوستان سے ہندوؤں کو جمع کر کے ایودھیا میں پہنچانا شروع کیا۔ خاموشی سے مورتیاں رکھی جانے لگیں، جس کا ذکر بھارتی وزیر اعظم نرسمہا راؤ نے اپنی کتاب میں بھی کیا ہے، اور ہندوؤں نے اس پورے جذباتی ابال کو
ہندو پالیٹکس کو کنٹرول کرنے کے لیے بی جے پی نے استعمال کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ کانگریس کی بنیادیں ہلنے لگی اور 6 برس میں بی جے پی مرکزی اقتدار کا حصہ بن گئی۔ بھارتی وزیر اعظم تھے اٹل بہاری واجپئی اور ایل کے اڈوانی نائب وزیر اعظم بن گئے۔ تب گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے نریندر مودی۔ پھر فسادات ہندو سیاست کا ایک بنیادی ہتھیار بن گئے۔ مسلمانوں کو موقع بموقع نشانہ بنایا جانے لگا۔ گجرات میں فسادات ہوئے اور وزیر اعلیٰ نریندر مودی نے گجرات میں مسلمانوں کے قتل عام پر، مسلمانوں کے ایک طرح کے ہولو کاسٹ پر ایک سوال کے جواب میں کہا، انہیں جب پوچھا گیا کہ آپ کو افسوس نہیں ہوا مسلمانوں کے اس قتل عام پر، تو انہوں نے کہا ہوا، اور اس کا جواب یوں دیا انہوں نے کہ جس طرح کار کے آگے اگر کوئی کتے کا پلہ کچلا جائے تو اس کا بھی افسوس ہوتا ہے۔ مسلمانوں کے قتل عام کو انہوں نے کتے کے پلے یا پلے کی طرح تشبیہ دیتے ہوئے مسلمانوں کے اجتماعی شعور کو، ان کے خون کو اور اس قتل عام میں روندے جانے والے گھرانوں کا مذاق اڑایا۔ افسوسناک بات یہ تھی کہ بھارت کا پورا اجتماعی شعور خاموش رہا۔ یہ وہ بھارت تھا جس کا اپنے آپ پر جو مان ہے وہ کثیر المذہبی کا مان ہے، یہ کثیر التہذیبی ملک کہلاتا ہے، یہ اپنے آپ کو سیکولر مکھوٹے اور نقاب میں چھپاتا ہے، کثیر اللسانی ملک ہونے کی وجہ سے یہ پوری دنیا میں دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا کلیم بھی کرتا ہے۔ مگر بی جے پی نے پچھلے 28 سے 30 برسوں میں ہندوؤں کی پوری سیاست کو ایک مرکزی عنصر یعنی ہندو انتہا پسندی، ہندو دھرم، ہندو عقائد اور ہندو ریچولز کے گرد جو ہے وہ گھمانا شروع کیا ہے۔ نتیجہ یہ نکلا ہے کہ پورا ہندوستان اس وقت ایک ہی آواز کے ساتھ ہے اور وہ ہے مسلمانوں کو کسی نہ کسی طرح کچل دو۔ بابری مسجد عدالتیں ہوں، ریاستی ادارے ہوں، قومی ادارے ہوں، سب کے سب اس کھیل میں ایک مذہبی فرض سمجھ کر شریک ہو گئے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ عدالتوں میں جو بھی فیصلے جاتے ہیں، جو بھی مقدمات جاتے ہیں، اس کے اسی طرح کے فیصلے آ رہے ہیں۔ سیاستدان یا تو مسلمانوں کے خلاف بولیں گے اور اگر کسی معاملے میں مسلمانوں کے حوالے سے ان کے دل میں ہمدردی جاگے گی تو اس کا اظہار وہ خاموشی سے کرتے ہیں، یعنی خاموشی ہی کے ذریعے وہ اپنی سیاست کا تحفظ کرتے ہیں۔ ہر وہ آدمی جو مسلمان کے حق میں ایک کلمہ بلند کرتا ہے وہ بھارت میں کنارے پہ لگا دیا جاتا ہے۔ اور لطف کی بات یہی ہے کہ اس معاملے کے ایل کے اڈوانی بھی شکار ہوئے۔ ایل کے اڈوانی جن کی وجہ سے بابری مسجد شہید ہوئی، بابری مسجد کے مرکزی کردار ایل کے اڈوانی تھے، ہندو انتہا پسندی کی لہروں کو اٹھانے والے، اس تعصب کو ابھارنے والے ایل کے اڈوانی تھے، مگر ایل کے اڈوانی خود اس کا شکار ہوئے، اور وہ اس طرح کہ 6 برس کے بعد، بابری مسجد کی شہادت کے 6 برس بعد اقتدار میں آنے والی بی جے پی کی حکومت کے وہ نائب وزیر اعظم تھے، مگر نائب وزیر اعظم ہونے کے بعد اور نریندر مودی کے وزارت اعلیٰ کے بعد نریندر مودی نے پیش قدمی شروع کی۔ وہ پہلے سے زیادہ انتہا پسند بنے اور مسلمانوں کے خلاف اس جذبے کو انہوں نے سب سے زیادہ استعمال کرنا شروع کیا، یہاں تک کہ وہ آہستہ آہستہ گجرات فسادات کے بعد مرکزی لیڈرشپ میں تبدیل ہونے لگے۔ پورا ہندوستان کا الیکشن انہوں نے لڑا، اس کے لیے ہندو صنعت کاروں کو اپنے قابو میں کیا، ایک بڑا بجٹ بنایا، اور گجرات میں ہندو صنعت کاروں کو جس طرح انہوں نے مواقع دیے تھے، خیال یہ تھا ہندو صنعت کاروں کا کہ ان کی مرکزی حکومت کے بعد ہمیں کھل کھیلنے کا موقع ملے گا۔ چنانچہ نریندر مودی بھارت کا پہلا آپشن بن گئے، ہندو انتہا پسند سیاست کا پہلا آپشن بن گئے۔ نریندر مودی نے اقتدار سنبھالنے سے ذرا پہلے ایل کے اڈوانی کو ہی اپنا سب سے بڑا حریف سمجھا اور ان کو کنارے پر لگایا۔ ہندوستان کی 2 شخصیات ایسی ہے، بی جے پی کی اپنی سیاست میں اور وشو ہندو پریشد کی اپنی سیاست میں اور ہندو انتہا پسندی کی اپنی سیاست میں، جن کے متعلق ایک الگ ویلاگ میں ہم بات کریں گے۔ وہ ہیں ایل کے اڈوانی اور جسونت سنگھ۔ یہ وہ 2 لوگ تھے جنہوں نے مختلف مواقع پر کچھ ایسے بیانات دیے جس کے باعث خود نریندر مودی نے منظم طور پر ان کو مرکزی سیاست کے دھارے سے ہی نکال پھینکا۔ ایل کے اڈوانی کا معاملہ یہ ہوا کہ بابری مسجد کی شہادت کی سازش کو منظم کرنے والے ایل کے اڈوانی
किसी ज़माने में पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और उन्होंने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को सेकुलर लीडर कहा। इस बात पर बीजेपी उनसे नाराज़ हो गई और एल के अडवाणी को सियासी मतन से उधेड़ कर सियासी हाशिए में डाल दिया, फिर वहाँ से भी खुरच डाला। आज एल के अडवाणी ने लखनऊ की अदालत का फ़ैसला अपने घर में वीडियो लिंक पर सुना, मगर एल के अडवाणी भारतीय सियासत के मरकज़ी धारे में कहीं वजूद भी नहीं रखते। नरेंद्र मोदी ने उनका नाम ही मिटा दिया। इसी तरह उस वक्त के वज़ीर आला जो थे वो मरकज़ी सियासत से हटा दिए गए। जो हम नाम सुनते हैं जितने भी कल्याण सिंह है, मुरली मनोहर जोशी है, उमा भारती हैं, वो सब के सब दीवार से लगा दिए गए। हिंदू इंतहा पसंदी की सियासत ने सबसे पहले हिंदू इंतहा पसंदी की सियासत को मुनज़्ज़म करने वालों को ही शिकार किया। आज नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान में कोसे लिमनुल मुल्क बजाते हैं। 4 दांगे आलम उनका नाम गूंजता है। हिंदू इंतहा पसंदी की वो मरकज़ी शख्सियत है और जगह जगह वो फसादात को मुनज़्ज़म कर रहे हैं और हिंदू इंतहा पसंदी के ज़रिए ही अपनी सियासत का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। आलम ये है कि जिस हिंदू इंतहा पसंदी की सियासत से उनकी अपनी रियासती सियासत को नुकसान पहुँच रहा है, उसका इलाज भी वो मज़ीद हिंदू इंतहा पसंदी से करते हैं। सवाल यह है कि आज का हिंदुस्तान कहाँ खड़ा है। इसका तयन इससे होगा कि आज हिंदुस्तानी अक़लियतें कहाँ खड़ी हैं, उनका अपनी रियासत पर एतमाद कितना बचा है। मुसलमानों के लिए सोचने की बात यह है कि वो आगे अपना रोड मैप क्या बनाएंगे। जो हो रहा है उनके साथ यही होना है। इतने तकसीम के बाद, इतने बरस और इतनी दहाइयाँ गुजरने के बाद वो जहाँ खड़े थे वहीं खड़े हैं। फ़ैसला उन्हें ये करना है कि क्या उनके पास आखिरी चारेकार वही होगा जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने चुना था। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के सफ़ीर कहलाने वाले कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने यह भांप लिया था कि हिंदू इंतहा पसंदी की मेंटलिटी में कोई स्पेस नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है। ये सिर्फ मुसलमानों का मामला नहीं है। कोई भी अक़लियत हिंदू इंतहा पसंदी की जहनियत में गवारा किए जाने के काबिल नहीं है। हैरानकुन बात यह है कि हिंदू इंतहा पसंद जहन जो दरअसल बरहमन जहन है, वो हिंदुओं की निचली ज़ातों को भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। निचली ज़ातें अपनी जद्दोजहद कर रही हैं, आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हैं और अपने लिए एक नया रास्ता चुनने के लिए सरगर्म अमल है। यही सवाल, यही माजरा, यही मार्का हिंदुस्तान के मुसलमानों को भी है। हिंदुस्तानी मुसलमानों को बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद अपने लिए एक नई राह चुननी होगी। वो राह जो हिंदुओं के रहम करम पर ना हो, जो उस पर इन्हिसार न करती हो, जो उनके अपने बलबूते पर और जो उनकी अपनी एड़ियाँ रगड़ कर अपने आब ज़मज़म को निकालने वाली हो। इसके लिए उन्हें बिला आखिर तक़सीम हिंद से पहले के हालात ही का मुताला और मुशाहिदा करना होगा। पाकिस्तानियों के लिए सोचने की ये बात है कि हिंदुस्तान के मौजूदा हालात हमारे अपने वतन अज़ीज़ के हवाले से हमें कितना तारीख़ी एतमाद देते हैं। तारीख़ का ये फ़ैसला हमारे मुस्तक़बिल की रोशन दिनों की ज़मानत बन सकता है। हमें सोचना चाहिए और हिंदुस्तान के आज के हालात को देखना चाहिए। बहुत शुक्रिया। देखते रहिए आईना। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।